हाल चाल है? बिल्कुल ठीक सर, माशाल्लाह। आज तो मैं कहता हूँ क्या कॉर्पोरेट लुक उन्होंने बनाई हुई है। क्या बात है, पैंट कोट। हमने भी हेलीकॉप्टर लुक बनाई हुई है। आज तो किसी अदारे की CEO लग रही हैं। मैंने देखा परेशान बैठी थी, मैं क्या सोच रही हैं बानिया जी? कहने लगी पता नहीं इस सर्दियों में भी चलगोजे हमारी किस्मत में हैं कि नहीं। नहीं, फिर मैं ले गया ड्राई फ्रूट की दुकान पे सर। वहाँ चलगोजों को ऐसे देख रही थी जैसे मेले में लोग जलेबियों को नहीं देखते। यार डॉक्टर को चला गया, कहते मैंने चेक करो, कहते जी तुहानू ओ पॉजिटिव चलगोजियां दी कमी है। लेकिन कभी खाए? कितनी देर होगी वैसे? बहुत पसंद है मुझे, तो मैं खाती हूँ। आप बताइए ना, डिफेंड करिए अपनी लुक को। मैं क्या डिफेंड करूँ? जो बात है उनको बताइए। आप पे तो बिल्कुल मेरे फैशन का कोई असर नहीं हुआ। आपका फैशन सेंस वैसे का वैसे ही है। अच्छा जी, कुछ बेहतर नहीं हुआ उसमें। नहीं मेरा हो भी नहीं सकता ना, जब मैं रहता हूँ इनके साथ हूँ। सर 19 ਘੰਟੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਨਾਲ ਜਰਸੀ ਲੱਭੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ 1.5 ਘੰਟਾ ਬਹਿਸ ਕੀਤੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ 350 ਦੀ, ਕਹਿੰਦਾ नहीं 120 ਦੇ। बहुत बुरी बात है, आप एम ही कर रहे हैं, लेकिन उनकी बड़ी जबरदस्त लुक है। उन्होंने बिल्कुल सही कहा था, कोई CEO लग रही हैं या फिर लॉयर लग रही हैं आप। Yes. और शायद उसकी वजह ये है कि हमारे जो आज के मेहमान हैं वो भी लॉयर हैं। लीजिए मैं बुलाते हैं अपने आज के मेहमान को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर नेशनल असेंबली भी हैं, वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, और साथ ही साथ एक बहुत ही बेधड़क किस्म के इंसान है, जो दिल में आता है बोल देते हैं। और अक्सर व बेशतर उनका यही बोलना उनको अपनी ही पार्टी में भी कुछ मुश्किलात से दो चार कर देता है। आप सबकी तालियों में जनाब शेर अफजल खान मरवत। वेलकम टू द शो जी भाईजान। कैसे हैं आप? ठाकुर साहब, बड़ी इंतजार कराई सर आपने। तो आज एक शेर मैंने लिखा है आपकी शख्सियत पे सर। जनाब। मुझको तसल्लियां ना दे, रोया नहीं हूं मैं, लाली है जो आंख में, सोया नहीं हूं मैं, होने को मुझसे क्या कुछ नहीं होता, मगर यहाँ बैठा हूँ तेरी आस में, खोया नहीं हूं मैं। हाय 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 हाय, ना जाने क्या जमाना चाहता है, ओए होए होए, हर पल कोई दिल दुखाना चाहता है, क्या झलकता है मेरे चेहरे से, हर शख्स मुझे ही आजमाना चाहता है। मरवत साहब, आप कोई शेर उनको सुनाना चाहेंगे इनके शेरों के जवाब में? एक शेर याद आया, शिबली फराज साहब के वालिद साहब अहमद फराज साहब का शेर है। अब के हम बिछड़े तो शायद कभी ख्वाबों में मिले, जैसे सूखे हुए फूल किताबों में मिले। आपको पक्का पता है खान साहब की जमानत नहीं होगी? आपको देख के शेर के बजाय एक फिक्र मैंने कहना था आपको। जी जी। वो जो आजकल आपके माशाल्लाह बाल इतने स्याह हैं, ये मूंछों के, और ये जो आपने डिज़ाइन बनाया हुआ है, मेरे 8वीं क्लास में इस तरह बाल स्याह हुआ करते थे। नहीं तो मैं 8वीं से लेकर अब तक भी ऐसे ही हूँ सर। माशाल्लाह, ये तो है, हमें पता। ये 8वीं में भी खजाब लगाते थे। मगर शेर अफजल साहब, क्या हाल है आपके? ठीक हूँ। आपके आने पे आज मैं एक चीज तो आवाज़ बुलंद कह सकता हूँ, जो कि आपके लिए नून लीग ने कही कि देखो देखो कौन आया। कल गया एक दोस्त की शादी में वजीराबाद, तो दोस्त ने बताया कि मेरा उसके शादी में आना उसको इतना महंगा पड़ा कि एन उसका वलीमा मनसूख होते होते रह गया कि जी ये आ रहा है, तो इंतज़ामिया ने NOC जो है वो विड्रा कर दिया था। और एक दफ़ा एक दोस्त खारियाँ का था, इटली से आया, तो उसने कहा जी कि मैं खाना करना चाहता हूँ, बिरादरी के लोगों को बुला के, तो आप उधर आ जाएँ। तो उसको मैंने कहा कि मुझे मत बुलाओ, आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगा। उन्होंने कहा नहीं, आप आ जाएँ। तो खैर 2 दिन के बाद खान साहब ने एहतजाज का भी ऐलान कर दिया। अब एहतजाज के दिनों में फिर पकड़ दकड़ शुरू हो जाती है। फिर मैंने उसे कहा कि मत बुलाओ, आपके लिए प्रॉब्लम होगा। फिर उसने कहा नहीं आना है। जब दीना के नज़दीक में पहुंचा, जिस दिन खाना था, तो उसने कोई होटल बुक किया था, अहबाब अजीज़ रिश्तेदारों को बुलाया था, तो अचानक जो है कॉल आई और वो भाग रहा था। उसने कहा जी वो होटल भी सील हो गया, मेरे घर के दरवाजे भी बंद हो गए, वो सिर्फ खाना खाने जा रहा था। आपने बात की ना नून की, आजकल मुज़ाकिरात हैं, अल्लाह करे कामयाब हो जाए।
ورنہ 2 سالوں سے تو ہم بالکل چوروں کی طرح پھر رہے ہیں. ناکا آتا ہے نا, ٹوپی رکھی ہوتی ہے, سر پہ نیچے کر لیتے ہیں, ماسک لیتے ہیں. ایک زمانے میں ایک اور ماسک پہنا کرتا تھا, داڑھی آ جاتی تھی, کوئی 65-70 سال کا بوڑھا ہو جاتا, اس میں نہیں پہچانتے تھے. کل لاہور میں 2 ناکوں پہ آیا, اچھا, دونوں ناکوں پہ پولیس والوں نے پہچانا, انہوں نے اتارا اور سب نے سیلفی لی. مگر ویسے مجھے بتائیں مرود بھائی, ابھی آپ آئے لاہور, پچھلی بار بھی آپ آئے تھے, تو یہ کافی آپ کے اوپر نظر بہت رہتی ہے, تو اس بار آپ نے ایسا کہا کہ سیلفیوں سے ہی بات ختم ہو گئی, کوئی اور نظر شظر تو نہیں پڑی؟ 2 سال کے سے تو اب اس طرح ہے نا, کوئی لمحہ ایسا ہے نہیں جہاں پولیس یہ سارے پیچھے نہیں ہوتے, گاڑی کے پیچھے, ہوٹل پہ, اب عادت سی ہو گئی ہے. مجھے ایک بات بتائیے, آپ کے ساتھ اکثر پارٹی کے اندر بھی یہ رہتا ہے, اور بہت جیسا میں نے آپ کے انٹروڈکشن میں کہا کہ آپ جو دل میں آتا ہے بول دیتے ہیں, اور اس کی وجہ سے کبھی کبھی آپ اپنی ہی پارٹی میں بھی پرابلم میں پڑ جاتے ہیں. تو یہ کبھی آپ کو کہا ہے دوستوں نے کہ یار مروت تھوڑا ہاتھ ہلکا رکھا کرو؟ یا نہ دیکھیں, میں پارٹی سے کبھی مستفید ہوا ہی نہیں ہوں, نہ میں کبھی سینیٹر رہا ہوں, نہ کبھی منسٹر رہا ہوں, نہ کبھی میں نے 1 ٹکے کا فائدہ اٹھایا ہے. لیکن میں نے پارٹی کے لیے ملک کے طول و عرض میں کنونشن, جلسے, جلوس, مار کائی, پرچے کائے, گھر گرائے, سب کچھ میرے ساتھ ہوا, تو مجھے کسی کی کیا پرواہ ہوگی؟ نہیں مگر ویسے کوئی دوست والے, فیملی وغیرہ؟ نہ, مجھ پہ کسی کا قرض نہیں ہے, تو لہٰذا اور میں بات جو کرتا ہوں وہ سچ کہتا ہوں اور اپنی ضمیر کے مطابق بولتا ہوں. قانون کے اس پیشے میں ہم نے یہ نہیں سیکھا ہے کہ اس میں بھی ہم دوہرا معیار رکھیں, اور بہت سارے دوست ناراض بھی ہوتے ہیں, لیکن اب شاید سب نے پہچان لیا کہ یہ مطلب ہے کہ سیدھی ہونے والی چیز نہیں ہے, تو لہٰذا گزارا کر رہے ہیں. اور مولانا صاحب آپ جو انہوں نے پکڑا اور میری قمیض ڈر کر کے پھٹ گئی, تو وہ ذرا آواز نکال دیں مہربانی. آواز نکالتے وہ آواز ہمارے محترم اسپیکر ہے نا سردار ایاز صادق صاحب, اس کی بھی خواہش تھی کہ میں اس کو یہ آواز دوبارہ سناؤں, لیکن میں کسی کو وہ آواز دوبارہ نہیں سناؤں. سر, آپ نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ اولاد نہ ہونے کی وجہ سے آپ کی وائف نے کہا تھا کہ آپ دوسری شادی کر لیں, جس کے جواب میں آپ نے یہ کہا تھا کہ یہ ایک بہت بڑا ظلم ہوگا. تو ہماری سوسائٹی میں تو یہ کافی کامن ریزن ہے فار سیکنڈ میرج. تو ایز اے مین آپ کو لگتا ہے کہ یہ کافی یونیک پرسپیکٹیو ہے ہماری سوسائٹی میں آپ کا, جو آپ نے پرسپیکٹیو دیا؟ اس بیان پہ مذہبی حلقوں نے میرے اس پہ تنقید بھی کی تھی, لیکن حضور کریم نے تو کہا تھا کہ شرط یہ ہے کہ آپ انصاف کر سکیں. میاں نے اگر ایک زندگی پائی ہے, دوسری زندگی تو ہے نہیں, یہ ہمارا عقیدہ ہے. تو اسی طرح بیوی کی بھی نہیں ہے. اب یہی ایک زندگی میں آپ اس پہ 100 تن لے آئے تو اس کے لیے زندگی میں کیا رہ گیا؟ دیکھیں, اللہ نے جو ہے نا جب آپ کی قسمت ملا دی آپ کی اہلیہ کے ساتھ, میرا خیال یہ ہے کہ پھر اولاد یا کوئی بھی قربانی جو ہے وہ انسان کو اپنی بیوی کے لیے اٹھانی چاہیے. یہ زندگی یہ گزر جاتی ہے نا, اب آپ اس کی زندگی جہنم بنا دیتے ہیں. میرے چچا نے 5 شادیاں کی تھی. اب چچا نے 5 شادیاں کی تھی اور میں چچا کو دیکھتا آیا جب اس نے دوسری شادی کی, پھر تیسری, چوتھی, 5ویں, تو جو تازہ شادی کر لیتا وہ اس کا ہو جاتا تھا, پیچھے والوں کو چھوڑ دیتا تھا. مطلب چھوڑ سے مراد یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے کوئی ان کے مراسم تعلق پھر نہیں ہوتا, محبت بڑھ جاتی تھی جو نئی شادی, سارے لوٹے بن جاتے ہیں نا. مگر ان کا جو پوائنٹ تھا, انہوں نے کہا کہ یہ پاکستانی مرد ہوتے ہوئے یہ بڑا ایک یونیک پوائنٹ آف ویو ہے اور یہ عموماً نہیں ہوتا. وہ آپ کو بڑا اس پہ اپریشیٹ کر رہی ہیں, مجھے لگا. اللہ تعالیٰ نے جو شریک حیات دی ہے, وہ شریک حیات سے مراد یہی ہے کہ یہ آپ کی زندگی کی بنیادی ایک اکائی ہیں, ایک حصہ ہیں. اور میں فیملی کورٹ جج رہا ہوں, میں نے بہت سارے گھروں کو ٹوٹتے دیکھا ہے. جب تک آپ اپنی اہلیہ زوجہ کو عزت اور احترام نہیں دیں گے, عزت احترام یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو سونا لا کے دیں, آپ اس کو گاڑی لے کے دیں, بلکہ آپ اس کے جذبات کو مجروح نہ کریں. اور سب سے بڑا جذبہ جو مجروح ہوتا ہے نا, وہ اس کی محبت کو آپ کسی اور کے ساتھ شیئر کرتے ہیں.